أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين اليوم أحل لكم الطيبات آج تمہارے حلال قرار دی گئی پاکیزہ و تعاملّدین اوت الکتابم اور کھانا ان کا جن کو کتاب دی گئی ہے وہ تمہارے لیے حلال ہے و تعام کم حل لهم اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے و المخوناۃ من المقمنات اور پاک دامن اہل ایمان میں سے و اور پاک دامن عورتیں من اللّین اوت الکتاب امن قبل ان میں سے جن کو تم سے پہلے کتاب دی گئی ہے اذا آت تم ہن ہن جب کہ تم ان کو ادا کرنے والے ہو ان کے مہر محسنینہ غیر مصافحین تم قید نکاح میں لانے والے ہو نہ کہ اپنی خواہش پوری کرنے والے ولا متخذی اخدان اور نہ ہی پوشیدہ طور پر ان سے یاری دوستی لگانے والے وم یکفر بال ایمان اور جس نے کفر کیا ایمان کے بعد فقد حب تعامل استاقیق اس کے اعمال ضائع ہو گئے وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے الْيَوْمَ اُحِلَّ لَكُمُ التَّيِّبَاتِ سورہ نساء کی آیت نمبر پانچ ہے اس آیت کا ابتدائی حصہ کہ اہلِ کتاب کا زبیحہ طعام سے مراد زبیحہ ہے ان کا زبا کیا ہوا جانور ہمارے لئے حلال ہے اور اہلی کتاب سے مراد کون ہیں؟ اہلی کتاب سے مراد یہود اور نصارہ ہیں میں نے اس پر تفصیل بات عرض کی تھی کہ مراد اس سے وہ یہود اور نصارہ ہیں جو اپنی کتابوں اور اپنے مذہب پر مکمل سختی سے عمل پیرا ہو اور اگر وہ صرف سرسری نام لینے والے ہیں تو پھر ان کا نہیں ہے اس کے علاوہ جتنے بھی دوسرے مذاہب والے ہیں ہندو ہیں سکھ ہیں یہ بدھ مت ہیں زرتشت ہیں دوسرے جتنے بھی ہیں ان سب کے سب کا زبیحہ مسلمان کے لیے حرام ہے وہ اگر کسی جانور کو زبا کریں گے تو وہ ناجائز اور حرام ہے ہاں باقی جو خشک قسم کے کھانے ہیں وہ کھانے کسی کے بھی حلال ہیں وہ اس میں کوئی ایسا نہیں ہے البتہ شرط یہ ہے کہ یہ یقین ہو کہ اس میں کوئی ایسی گندی چیز یعنی شراب وغیرہ الکحل وغیرہ یا خاص طور پر اب تو دیگر اقوام کا کیا کہنا ہے جو سننے میں آیا ہے کہ عیسائیوں نے بدبختوں نے یہ بدبختی شروع کی ہے کہ وہ ہر چیز میں کہیں نہ کہیں سور کو ضرور شامل کرتے ہیں صرف مسلمانوں کو چڑھانے کے لیے مقصد صرف یہ ہے کہ مسلمان اس چیز سے چڑھتے ہیں اور ہم نے ان کو کھلا کے رہنا اور حقیقت یہی ہے کہ یہ ایسی چیزیں ہیں یہ جو کھانا پینا ہے نا کھانا پینا یہ بنیاد ہے ہم لوگ اس کو کچھ نہیں سمجھتے اللہ تبارک کو تعالی سورہ مؤمنون میں عجیب انداز سے خطاب فرما رہے یا ایو ہر رسول خطاب بھی بڑا خاص ہے عام نہیں ہے بہت اہم عام انسانوں سے خطاب نہیں یا ایو ہر رسول او پیغمبرو رسولو کلو منت طیبات پاکیزہ چیزیں کھاؤ و صالحا پھر نیک عمل کرو پھر دیکھو اثر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا جی جی اس کھانے پینے کا میرے آپ کے عبادات میرے آپ کے اخلاق میرے آپ کے ہر چیز کے اوپر بے تحاشا اثر ہے صرف جسمانی طور پر نہیں روحانی اخلاق روحانی چیزیں روحانی باتیں ہمارے دادا مرشد تھے مولانا عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ ایک عام عورت اگر بغیر بوزو کے کھانا لے آتی تھی اسی وقت فرماتے میں نے نہیں کھانا ہاں ہا. یہ آپ کے اسلام پورے میں تشریف لاتے تھے لیکن فوراً پہچان اچھا کمال یہ ہے اب تو خیر ہم نے معاملہ بڑا آسان کر دیا ہے ان کے پاس اپنا آٹا اپنا ہی گھی اپنا سارے لڈرم بڈرم یہ ساری چیزیں اپنی ہوتی تھی تو خود یا یہ ہے کہ اگر کسی مرید نے کہا کہ جی میرے گھر سے تو اس مرید سے جو اس مرید پر یقین ہو کہ ہاں جی ان کی اہلیہ باوضو ہو کر حلال کھانا پکائیں گی تو وہ کھاتے تھے حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ مولانا احمد علی لاہوری رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ ہمارے اس شہر میں فوراں بتا دے چکھر بتاتے کہ اب یہ کیا ہے مشکوک غزہ ہے یہ حرام غزہ ہے یہ فلاں ہے یہ فلاں ہے ان لوگوں کی روحانیت اتنی وہ روحانیت کیوں اس وجہ سے اور اس پر میں ایک ہمیشہ ویسے تو ہم اس دور میں اس کو ایک لطیفہ سمجھتے تھے ہمارے حضرت شیخ مفتی فرید صاحب رحمت اللہ علیہ دانو بھاقانہ کھوڑا خٹک کے شیخ العدیس تھے ہمارے ایک ساتھی نے ویسے شیخی مار کر لگے حضرت تحجد کے لیے آنکھ نہیں کھلتی تحجد کے لیے آنکھ نہیں کھلتی حضرت نے بڑا عجیب جملہ فرمایا فرمایا پانچ وقت کی نماز پڑھ لو شکر کرو تم لوگوں کے زکاتے کھاتے ہو اب اس وقت سمجھ نہیں آئی یہ بات ذرا غور کریں حضرت نے فرمایا پانچ وقت کی نماز پڑھ لو تو بڑی بات ہے شکر کرو کیوں وجہ کیا بتائی فرمایا لوگوں کی زکاتے کھاتے ہو اور یہ, آو یہ کیا ہے رسول اللہ مبارک کے اہل بیت کے لیے کیوں حرام ہے زکات لوگوں کے مالوں کی میل کچیل ہے جی لوگوں کے مالوں کی کیا ہے میل ہے اس میل میں اتنی فرمایا طاقت نہیں کہ تمہیں تحجد کے لیے بھی اٹھائے یہ لوگوں کے مالوں کی کیا ہے اوساخ الناس یہ مال حضرت کہیں سے صدقے کی کھجوریں آئی بھی تھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ایک آدھ کھجور کھا لی بچہ تھا رسول اللہ مبارک نے انگلی ڈالی حلق میں اور الٹی کروائی اور بچہ کتنا ہے نا سمجھ چھوٹا بچہ کچھ سمجھ اس کو نہیں ہے لیکن رسول اللہ مبارک نے کیا کیا ہم ہوتے تو ہم کیا کہتے او جی ہمارے دین میں اتنی سختی نہیں ہے ہم سب سے پہلے جملہ کیا کہتے جی دی ہمارے دین میں انہوں نے جی استغفر اللہ او غفور الرحیم ہے جی پھر گولی مار دے کہ تو غفور الرحیم ہے گولی کیوں چلتی ہے جب گولی مارتے وہ گولی پار کیوں ہوتی ہے وہ غفور الرحیم نہیں ہوتا اس وقت وہ اس وقت بھی غفور الرحیم ہے گولی نہیں نکلنا ہی نکلنا ہے تو بات یہ ہے طیبات پاکیزہ کھانا پاکیزہ اس کا بہت بڑا اثر ہوتا ہے عبادات کے اوپر انسان کے روحانی جو انسان کے اندر اخلاق پیدا ہوتے ہیں تو یہ جیسے کھانے کھاتا ہے ویسے اندر سے کیا ہے اخلاق رونما ہوتے ہیں پاکیزہ کھانا ہوگا تو اس کے اخلاق بھی کیا ہوں گے پاکیزہ ہوں گے پھر جب مائیں بہنیں ہماری بیویاں گھر میں کیا کریں گی بابوزو ہو کر کھانا بنائیں گی اللہ کا ذکر کرتے ہوئے کھانا بنائیں گی پھر جذبات نہیں پیدا ہوں گے عبادت کے اور جب وہ بھی ماشاءاللہ بڑا ایل سی ڈی ایسی جگہ پہ لگانا ہے تاکہ کچن سے بھی نظر آئے تاکہ تھوڑی دیر بھی اس سے ہماری نگاہ کہیں ہماری و بہنوں کی ہٹ نہ جائے یا موبائل لگایا اور سامنے رکھا ہوا وہ اور وہیں پر کیا ہے تو پھر کیا وہ کھانا ہوگا کیا اس کے اندر پھر روحانیت آئے گی کیا اس سے پھر ہمارے اندر روحانی جذبات پیدا ہوں گے پھر نیکی کے جذبات پیدا ہوں گے تو اس لیے طیبات کا ذکر ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں حلال نصیب فرمائے آمین کہیں اور اگلا زبیح کی بات تھی وہ میں نے تفصیل عرض کر دی تھی آج کے والمحصنات من المؤمنات تمہارے لیے حلال ہیں پاکیزہ ایمان والی عورتیں اور من الذین مین الكتاب اوت قبلكم آج کل کے نوجوانوں کو یہ آیت ازبر ہے ماشاء اللہ کیونکہ اپنے مطلب کی بات کیا ہے ازبری ہوتی ہے کہ نا جی ہم نے باہر ہی کیا کرنی ہے جرمنی میں جا کے شادی کرنی ہے جاپان میں جا کے شادی کرنی ہے اور جی میں نے وہ عیسائی تھی اس سے شادی کر لی عیسائی سے تو شادی جائز ہے بالکل جائز میں نے جی کیا ہے وہاں شادی کی میں نے امریکہ میں کنیڈا میں نے کینیڈا میں میں نے ادھر میں نے ادھر اور اللہ کے بندوں بالکل شادی جائز ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے لیکن یہ تو دیکھو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ علاقے شام کے فتح ہوئے تو یہاں لبنان وغیرہ اگر کوئی گیا ہو تو ہم نے تو صرف پڑھا ہے کہ لبنان کے لوگ انتہائی خوبصورت ہوتے ہیں اور یہ آج سے نہیں اس دور سے حسین تھے اب جب وہ لوگ مسلمان ہو... ابھی وہ فتح ہوا ہے ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے علاقے فتح ہوئے تو ادھر چونکہ یہ آیات تھے اور وہ سارے عیسائی تھے تو نوجوان ادھر مائل ہونے لگے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سختی سے پابندی لگائی خبردار کسی نوجوان نے وہاں شادی کی کچھ صحابہ آئے انہوں نے کہا حضرت یہ قرآن فرما مجھے قرآن کی حیث یاد ہے میں بھولا ہوا نہیں پہلی بات یہ ہے مجھے یہ بتاؤ یہ جو ہماری عرب کی بچیاں یہ کہاں جائیں گی مسلمانوں کی بچیاں کہاں جائیں گی پہلی بات دوسری بات یہ ہے فرمانے لگے ان کے جو بچے پیدا ہوں گے ان کے بارے میں کیا خیال ہے بچے کے لیے تو سب سے پہلا مدرسہ ماں کی گود ہے خواجہ قطب الدین بختیار کا کی رحمت اللہ لے والدہ انگلی پکڑ کر لے کر گئی استاد کے سامنے یہ میرا بچہ ہے اس کو اب استاد کہا بیٹا آ جاؤ سبارہ لے آؤ نورانی قاعدہ جو بھی قاعدہ ہے بغدادی قیدا کا علیف میم قل کتاب ریب فی حدل للمتقین پڑھتا گیا پڑھتا گیا استاد سنتا گیا پڑھتا گیا استاد سنتا, سنتا گیا پندرہ سپارے ایک ہی مجلس میں سنا دیے اب وہ استاد حیران یہ بچہ کیا بلا ہے اس کو انگلی سے پکڑ کے لے کے گیا اما یہ استاد لے کر آئی ہے کہ یہ کیا ہے اس نے تو سپارے سنا دیئے بیٹے یہ کیسے یاد کیا پر میری اما حافظہ ہے جب وہ مجھے لوری دیتی تھی تو مجھے قرآن کی تلاوت کرتی تھی میں نے اپنی اما کو سن سن کر یاد کیا ہے ہاں ایک بات آپ سب جانتے ہیں جو بچہ کانوں سے شنوائی اس کی نہ ہو جس بچے کی شنوائی نہ ہو وہ بولتا بھی نہیں ہے جب کسی بچے کا سال ڈیڑھ سال ہو جائے دو سال ہو جائے اور بچہ بولتا نہیں ماں باپ تو پریشان ہو جاتے ہیں تو ڈاکٹر کیا کہتا ہے جی سنتا ہے کہتا ہے ہاں جی سنتا ہے پریشان نہ بعض بچے دیر سے بولتے ہیں لیکن جب سنتا ہے یہ بولے گا یہ بولنا کس سے سیکھتا ہے سننے سے کس سے سننے سے جب اس کے کان میں مسلسل قرآن کی آواز جائے گی جب یہ اردو زبان بولنا سیکھ سکتا ہے پنجابی بولنا سیکھ سکتا ہے پشتو بولنا سیکھ سکتا ہے کیا یہ سن سن کر قرآن یاد نہیں کر سکتا ہاں ضرور کرتا ضرور کر سکتا جس بچے کی خوش نصیب کی نانیاں دادیاں ہوں وہ بچہ جلدی بولتا ہے کیوں ان کا کام کیا ہوتے ہے میرا سونا میرا لال میرا اس کو کچھ پتہ نہیں کہ کیا کہہ رہی ہے لیکن وہ لگی رہتی ہے لگی اور جو بالکل نوجوان بچیاں ہوں ابھی ایک پہلا دوسرا بچہ ہو وہ بچہ دیر سے بولتا ہے اگر گھر میں نانی دادیاں بھی نہ ہو کیونکہ ان کو عادت نہیں ہوتی بولنے کی تو بچے کو بولنا کیسے سکھائیں تو بچہ دیر سے بولتا ہے یہ بچہ یہ سات آٹھ مہینے کا بچہ چون چون کرنا شروع کر دیتا کیوں وہ سارا دن دادی لے کے بیٹھی رہتی ہے اس کو اسے یہی باتیں کرتی رہتی ہے تو یہی دادی جب اس سے پڑتی رہے گی اللہ اکبر ہم نے اپنے بچپن میں سنا ہے امید ہے آپ نے بھی سنا ہوگا لیکن اب آگے ہمارے بچوں نے نہیں سنا ہماری مائیں جب لوریاں دیتی تھی حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, اللہ آپ نے سنی ہوں گی آپ کے بچوں نے نہیں سنی ہوں گی یہ وہ مائیں جو انگوٹا چھاپتی اب ما شاء اللہ ڈگریاں لے کر آتی ہیں پر اس ڈگری کا نام و نشان نہیں ہوتا یہ پہلا مدرسہ ہے بچے کے لیے اس میں جب ماں جو سکھاتی ہے وہ بچہ کیا کرتا ہے سیکھ جاتا ہے شیخ جلانی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے میری والدہ نے مجھے ڈھائی سال تک دودھ پلایا ایک مرتبہ بھی بغیر کے دودھ نہیں پلایا تو پھر بچے کون پیدا ہوتے ہیں شیخ عبد القادر جیلانی پیدا ہوتے ہیں پھر وہ اب جب ماں کیا ہوگی میم ہوگی تاریخی بات آپ سب شاید جانتے ہوں گے یعنی انیس سو اٹھارہ میں قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے شادی کی رتن بائی سے اب ان کا چونکہ خاندانی مذہب جو ہے وہ پارسی تھا یہ عورت بھی پارسن تھی ان کو مسلمان کر لیا جب مسلمان ہو گئی لیکن اثر کیا ہوا ان کی بچی پیدا ہوئی بچی کا نام رکھا مریم مریم بڑی ہو کر پھر پارسن بنی اور ابھی کچھ عرصہ چند سال پہلے فوت ہوئی ہے لیکن پارسی مذہب پر مسلمان نہیں تھی یہ ایک ہی بچی تھی کمال کیا اس نے اپنے گھر سے نکال دیا اس کو گھر سے نکال دیا تھا لیکن وہ مسلمان نہیں ہوئی عبد الغفار خان ان کے بڑے بیٹے ڈاکٹر خان اس نے ایک انگریز نے عورت سے شادی کی ٹھیک ہے جی انہوں نے کہا جی قرآن کہ جی انہوں نے کہا جی ٹھیک کہ جی جی کہ اجازت جی بچی جو تھی وہ بڑی ہوئی اس نے سکھ سے شادی کی تو اس لیے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ اہلی کتاب عورت کے ساتھ کیا ہے محمد اسد اسی آیت سے مسلمان ہوا تھا ہمیں سے کیا ہے ہم تو خیر بہت کم لوگ جانتے ہیں محمد اسد یہ ایک جرمنی بہت بڑا یہودی تھا اور اس کی ایک ٹرین میں سفر کر رہا تھا مسلمان نے کہا تال یا شیخ کھاؤ بھائی کھانا کہا انہوں نے کہا جی کھانا تم مسلمان انہوں نے کہا ہاں کوئی بات نہیں اس میں کون سی بات ہے کھانے کا وقت ہے کھانا سامنے ہے تو کھانا کھا لیتے اس کو مزہ آنے لگا اس نے کہا اچھا اس کو ذرا چھیڑتے ہیں یہ بڑا پڑھا لکھا تھا وہ بالکل سیدھا سادہ گنوار سا آدمی تھا تو اس نے کہا مسلمان بھی ہے بھی گنوار پڑھا لکھا بھی نہیں ہے چھیڑتے ہیں لیکن اس دور کے مسلمان اس دور کے مسلمان آج کے مسلمان تھوڑی تھے انہوں نے کہا جی اچھا یہ بتائیں کہ آپ کہتے ہیں تو اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے کیا آپ کے قرآن نے ایک طرفہ فیصلہ کیا ہے آپ کے دین نے یک طرفہ فیصلہ کیا ہے یک طرفہ فیصلہ یہ ہے کہ مسلمان مرد تو ایک عیسائی یہودی یا عورت سے شادی کر سکتا ہے لیکن ایک یہودی عیسائی مرد مسلمان عورت سے شادی نہیں کر سکتا یہ ایک طرفہ فیصلہ ہے ہے کہ نہیں سوال ہے کہ نہیں ہے کمال کا سوال لیکن وہ مسلمان مسلمان تھا اس نے کہا اصل میں بات یہ نہیں ہے بات یہ ہے الحمدللہ ہم سب نبیوں کو اپنے سر کا تاج مانتے ہیں آنکھوں کا نور مانتے ہیں لا نفرق بین احد من رسول ہم کسی پیغمبر کے بے حیثیت پیغمبر کوئی فرق نہیں کرتے ہیں انبیاء میں ہاں اللہ تعالیٰ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے لیکن نبوت کے اعتبار سے کوئی مسلمان عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں گستاخی کا سوچ بھی نہیں سکتا کرنا تو بڑی دور کی بات ہم عیسیٰ علیہ السلام کی تم سے زیادہ عزت کرتے ہیں ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تم سے زیادہ عزت کرتے ہیں تورات اور انجیل کو ہم سر پر رکھتے ہیں تو اگر تمہاری کوئی عورت مسلمان کے گھر میں آئے گی تو اپنے پیغمبر کی عزت اپنے گھر سے زیادہ وہاں دیکھے گی مسلمان کے گھر میں لیکن تم یہودی نہیں علیہ السلام کو مانتے ہو نہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, کو مانتے ہو اگر مسلمان لڑکی وہاں پر جائے گی تو وہ کیا کرے گھرتی رہے گی تم روز کیا کرو گے ہمارے پیغمبر کی شان میں گھستا ہے تم پیغمبر مانتے ہی نہیں اسے جب پیغمبر ہی نہیں مانتے ہو تو تم ان کی شان میں گستاخیاں کرو گے وہ کرتی رہے گی کہنے لگی ویسے بات تو آپ کی صحیح ہے کہتا یہ بات ایسی تھی کہ اس نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں اسلام کا کیا کروں مطالعہ کروں میں اسلام کو اور یہ ہماری بدقسمتی ہے بس چوتھی پانچویں صدی تک مسلمان وہ تھے جن کو دیکھ کر لوگ مسلمان ہوتے تھے اب مسلمان کو دیکھ کر مسلمان نہیں ہوتے مسلمان کو دیکھ کر تو کیا ہوتے ہیں دین سے دور ہوتے کہتا اچھا یہ مسلمان ہے یہ جھوٹا یہ فریبی دھوکے باز لیکن اسلام کو پڑھ کر الحمدللہ جس کو توفیق مل جاتی ہے اتنی تیزی سے پھر مسلمان ہوتے نو گیارہ کا واقعہ یہود نے کروایا لیکن الحمدللہ اس کے ذریعے سے کیا ہوا اسلام پھیلا حقیقت یہ ہے لوگوں نے کہ یار نہیں اسلام کو پڑھنا ہے ہم نے اب جب پڑھا انہوں نے کہا یہ تو کچھ اور ہے اور وہ کچھ اور ہے اسلام کچھ اور ہے تو بہرحال اسلام نے اجازت ضرور دی ہے لیکن حالات کو دیکھ کر کہ یہ نہ ہو کہ اپنی اگلی نسلوں کو کیا کر دیں تباہ کر دیں اس لیے فرمایا و من, من قبل شرط کیا ہے اذا آتی تم جب تم ان کو ان کے مہر دے دو اور محسن قید نکاح میں غیر مصافحین صرف اپنے خواہشات پوری کرنے والے نہیں ہو اور ولا متخذی اخدان اور نہیں تم ان سے خفیہ پوشیدہ یاریاں لگانے والے ہو نکاح کا مقصد نکاح ہو فرمایا فَقَدْ حب عَمَلُ مرتد کے تمام اعمال ضائع ہو جاتے ہیں اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے ایمان کے بعد جو کافر ہو گیا جتنے بڑے اتنے سب ضائع ہو گئے فی من الخاسرین آخرت میں بہت بڑا نقصان اٹھانے والا ہوگا اللہ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے <سلام> <سلام> اذا <سلام> اگر اللہ تعالیٰ نے وضو کے فرائض نماز سے پہلے وضو کرنا کیا ہے کیسے کرنا اس کا ذکر کیا انشاءاللہ اللہ صلی علیہ محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة يا رب العالمين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته انا الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقران وادخلنا الجنه بالقران، اللهم يا مقلب القلوب، اللهم يا مصرف القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك، اللهم حصل مرادنا ويسر امورنا، اللهم حصل مرادنا ويسر امورنا، اللهم حصل مرادنا ويسر امورنا، بله حبيبك المصطفى ونبيك المرتضى، صلى الله عليه واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين، جزاكم الله خيرا.